أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر, بلکہ ہم نے فائدہ دیا ان لوگوں کو وآباءهم اور ان کے آبا اجداد کو, حتى طال عليهم العمر, یہاں تک کہ لمبی ہو گئی اوپر ان کی عمر. افلا يرون انا ناتي الارض ننقصها من اطرافها, کیا پس نہیں دیکھتے وہ کہ ہم آ رہے ہیں زمین کو کم کرتے ہوئے, من اطرافها, اس کے کناروں سے. افهم الغالبون, کیا پس وہ غالب آنے والے ہیں. قل انما انذركم بالوحي, کہہ دیجئے بے شک میں ڈراتا ہوں تم کو ساتھ وحی کے. ولا يسمع الصم الدعاء, نہیں سنتے بہرے پکار کو. اذا ما ينذرون, جب ان کو ڈرایا جائے. ولا امسدهم نفحا, اگر پہنچے ان کو جھونکا. من عذاب ربک, تیرے رب کے عذاب کا. لا يقولن يا ويلنا, البتہ ضرور کہیں گے اے افسوس ہم پہ. انا کنا ظالمین, بے شک تھے ہم ظالم. ونضع الموازین القسط لیوم القیامہ, ہم رکھیں گے ترازو انصاف کا قیامت کے دن. فلا تظلم نفس شیئا, پس نہیں ظلم کیا جائے گا کسی نفس پہ. شیئا, کسی چیز کا. وان کان مثقال حبا, اور اگرچہ ہو. وان کان مثقال حبۃ من خردل, اگرچہ ہو رائی کے دانے کے برابر. اتینا بہا, ہم لائیں گے اس کو. وکفا بنا حاسبین, اور ہم کافی ہیں حساب لینے والے. ولقد آتینا موسیٰ وہارون الفرقان, اور البتہ تحقیق ہم نے دی موسیٰ علیہ السلام کو اور حضرت ہارون علیہ السلام کو. الفرقان, فیصلہ کن بات. وضیاء, اور روشنی. وذکر للمتقین, اور نصیحت واسطے متقین کے. الذین یخشون ربهم, وہ لوگ ڈرتے ہیں اپنے رب سے. بالغیب, بن دیکھے. وہم من الساعۃ مشفقون, اور وہ قیامت سے ڈرنے والے ہیں. وہذا ذکر مبارکن, اور یہ قرآن کریم برکت والا ہے. انزلناہ, ہم نے اتارا اس کو. افانتم لہ منکرون, کیا بس تم اس کے لیے انکار کرنے والے ہو. گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا, ام لہم آلہا, کیا ان کے لیے معبود ہیں. تم نعم, جو ان کو بچا لیتے ہیں ہمارے سوا, کیا ان کے لیے معبود ہیں جو ان کی ساری ضروریات پوری کر لیتے ہیں, کیا ان کے لیے معبود ہیں جو ان کے لیے حاجت روائی اور مشکل کشائی کرتے ہیں, کیا ان کے لیے معبود ہیں جنہوں نے ان کو برتنے کی نفع کی ساری چیزیں دی ہیں. یہ سارے مفہوم اسی میں ہیں. لا يستطيعون نصر انفسهم, وہ تو اپنے نفسوں کی مدد نہیں کر سکتے. ولا هم منا يصحبون, اور نہ وہ ہم سے اپنے آپ کو چھڑا سکتے ہیں. اگر ہم ان کو پکڑ لیں وہ اپنے آپ کو چھڑا بھی نہیں سکتے. رب تعالیٰ فرماتے ہیں بل متعنا هؤلاء, حقیقت یہ ہے کہ ہم نے ان کو نفع دیا ہے, بلکہ ہم نے ان کو فائدہ پہنچایا. وآباءهم, اور ان کے آبا اجداد کو, گویا ہم نے ان کو وجود دیا. اس وجود میں آنکھیں رکھیں, کان رکھے, زبان رکھی, پھر ہاتھ دیے, پاؤں دیے, صحت دی, جوانی دی, ہمت دی, ہاں یہ ساری نعمتیں ہم نے ان کو عطا کی. پھر ان کو ضروریات زندگی سے مالا مال کیا, گویا جینے کے لیے پانی دیا, آب و ہوا دی, پھر ان کو لباس دیا, خوراک دی, مکان دیا, سردی گرمی سے بچاؤ کا لباس دیا, یہ ساری چیزیں. بل متعنا هؤلاء, بلکہ ہم نے نفع دیا ان کو. آباءهم, اور ان کے آبا اجداد کو. حتی طال علیہم العمر, یہاں تک کہ عمر دراز ہو گئی, عمر لمبی ہو گئی. افلا يرون, رب تعالیٰ فرماتے ہیں کیا وہ نہیں دیکھ رہے. انا ناتی الارض ننقصها من اطرافها, ہم آ رہے ہیں زمین کو کم کرتے ہوئے اس کے اطراف سے. ساری زمین پہ کفر ہی کفر تھا, کفر کا راج تھا, ہر طرف کفر تھا, ہر طرف کافر تھے. وہاں بھی شرک ہو رہا ہے, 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 وہاں بھی شریعت کا تمسخر ہو رہا ہے, وہاں بھی اللہ تبارک وتعالیٰ کی ذات کا انکار ہو رہا ہے, وہاں بھی اللہ کے پیغمبروں کے ساتھ کوئی ٹٹھا ہو رہا ہے, وغیرہ وغیرہ. تو زمین کفر سے بری ہوئی تھی,
رب تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے کفر کی چادر کو لپیٹنا شروع کر دیا. کیا نہیں دیکھتے اللہ، ہم آ رہے ہیں زمین کو کم کرتے ہوئے من اطرافیہ، اس کے کناروں سے. افہم الغالبون، کیا پس وہ غالب آنے والے ہیں؟ گویا ایک وقت تھا کہ سرزمین عرب پہ یا مشرکین نظر آ رہے تھے یا یہود اور نصارہ نظر آ رہے تھے. اللہ رب العزت نے مکہ کی سرزمین پہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا فرمایا. 40 سال آپ علیہ السلام مکہ والوں کے درمیان میں رہے، 40 سال بچپن آپ کا ان کے درمیان گزرا، جوانی گزری، حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نبوت کی دولت سے مالا مال فرما دیا. آپ علیہ السلام السلام نے اعلان نبوت فرمایا اور کہا قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون، لوگو کہو اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، فلاح پا جاؤ گے، کامیابی تمہارا مقدر ہوگی. سننے کے لیے تیار نہیں تھے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی بات. امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم جو فرما رہے ہیں وہ بات سننے کے لیے تیار نہیں. یہ وہی لوگ ہیں جو کل تک آپ کو کیا کہہ رہے ہیں، آپ صادق الوعد ہیں، آپ صادق الامین ہیں، آپ ہمارے ہاں مسلم ہیں، آپ کی بات تسلیم کی جاتی ہے، آپ کی ذات سراپا شرافت کا پیکر ہے، آپ گویا حسن اخلاق کا مجسمہ ہیں، عورتیں بھی مرد بھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے مداح ہیں، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت آپ کی 40 سال عمر کے بعد آپ کو ملی، بھی 35 سال کی عمر ہے غالباً 5 سال پہلے، شاید یہ کسی سبق میں بات میں کر چکا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 35 سال کی ہوئی، کعبۃ اللہ کی تعمیر قریش نے کی، حجر اسود کی تنصیب کا موقع آیا، اختلاف ہو گیا قبائل کے اندر، ہر قبیلے نے کہا کہ میں نے نصب کرنا ہے، ہم نے نصب کرنا، ہم نے نصب کرنا، قریب تھا کہ اختلاف عروج پکڑتا، تلواریں میان سے باہر آ جاتی اور ایک دوسرے کو قتل کرتے، ایک دوسرے کو مارتے. چنانچہ بیٹھے، انہوں نے فیصلہ یہ کیا کہ سب سے پہلے جو صبح حرم میں آئے وہ ہمارا فیصل، اس کو ہم فیصل مانیں. صبح انتظار کے سب سے پہلے آنے والے محمد الرسول اللہ تھے. ابھی آپ کو نبوت نہیں ملی ظاہری طور پہ، آپ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے فیصلہ کروانا چاہا. یاد رکھیں، پیغمبر اپنی امت میں سب سے بڑا عقل مند ہوتا ہے، پیغمبر اپنی امت میں سب سے بڑا عقل مند ہوتا ہے، پیغمبر ہو صحیح. غلط نبوت کا دعویٰ کرنے والا کوئی بے وقوف نہ ہو، جس طرح مرزا غلام احمد قادیانی نے نبوت کا دعویٰ کیا، یہ اپنی قوم میں سب سے بڑا بے وقوف ہے. اور اس کی بے وقوفی کے بیسیوں واقعات ہیں، ہنسی آتی ہے اس کی گفتگو سن کر، وہ قلم ایسا چلا رہا ہے. اور پھر سننے والے یقیناً جب اس کی ساری سن لیتے ہیں نا، تو وہ کہتے ہیں بڑا الو کا پٹھا ہے، کوئی بھی شریفانہ انداز میں اس کو یاد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اللہ جس کا انتخاب کرتے ہیں وہ پیغمبر اپنی امت میں سب سے بڑا عقل مند ہوتا ہے، عقل الناس. امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے کہا کہ ہمارا یہ اختلاف ہے، آپ فیصلہ فرما دیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے چادر بچھائی اپنی، فرمایا اس چادر کے اندر حجر اسود کو رکھتا ہوں، خود ہی اٹھایا حجر اسود کو چادر میں رکھا، سارے قبائل والوں سے کہا چادر کو تھامے، اٹھا کر جہاں حجر اسود نصب کرنا وہاں لے جائیں، وہاں لے گئے. وہاں سے پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے حجر اسود کو اٹھایا اور اس مقام پہ نصب کر دیا جہاں رکھنا تھا. حقیقت میں تنصیب تو محمد رسول اللہ کے ہاتھوں سے ہوئی، خاموشی سب کی ہوگی. وہاں سے اٹھا کر چادر میں حضور رکھ رہے ہیں، چادر سے اٹھا کر وہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام ٹکا رہے ہیں، لیکن قبائل خاموش ہو گئے. یہ ہے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ اور پیغمبر کی ذہانت. تو عرب والوں کے ہاں محمد الرسول اللہ کی شخصیت مسلم تھی، مکہ والے سمجھتے تھے جانے. جو ہی آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا لوگوں قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون، مخالفت ہو گئی. سگا چچا ابو لہب، ابو لہب
عبدالعزا نام اس کا، اس نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں نازیبہ کلمات کہے، اللہ کی غیرت جوش میں آئی، فوراً جواب آ گیا، تبت یدا ابی لہب و تب ما اغنا عنہ مالہ وما کسب سیصلی نارا ذات لہب و امرأته حمالۃ الحطب فی جیدہا حبل من مسد. چنانچہ ایسے ہی تباہ ہوا جس طرح قرآن پاک نے اس کی تباہی کا تذکرہ کیا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام پہ ایمان لانے والے ابتدا میں سب سے پہلے مردوں میں حضرت ابوبکر صدیق، یہ آپ کے بچپن کے دوست تھے. خواتین میں حضرت خدیجہ جو آپ کی زوجہ مطہرہ ہیں، اور غلاموں میں حضرت زید جو آپ کے خاص خادم تھے، بچوں میں حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. علماء نے لکھا ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھوں پہ کوئی معجزہ صادر نہ بھی ہوتا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام پہ یہ جو تین شخصیات ایمان لانے والی ہیں نا، ان تین شخصیات کا ایمان لانا ہی پیغمبر کی نبوت کی دلیل ہے. کیونکہ بچپن کا ساتھی جتنا جانتا اپنے دوست کی اتنا اور کوئی، اب بچپن کا دوست گواہی دے رہا ہے محمد الرسول اللہ سچ کہہ رہے ہیں، وہ کون ہے؟ صدیق اکبر. جتنا بیوی جانتی ہے اپنے خاوند کو اور جانتا ہے کوئی؟ حضرت خدیجہ گواہی دے رہی ہیں، حضرت خدیجہ کی گواہی بھی قبول کی گئی. اور غلام سے زیادہ کون قریب ہوتا ہے؟ خادم سے زیادہ قریب کون ہوتا ہے؟ حضرت زید بھی گواہی دے رہے ہیں کہ محمد رسول اللہ سچ فرما رہے ہیں. ان تین کا اسلام لانا، بچپن کے ساتھی کا، آپ کی زوجہ مطہرہ کا، آپ کے خادم حضرت زید کا، آپ کے غلام کا، یہ بہت بڑی دلیل تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے کی. آپ کے ہاتھوں پہ کوئی معجزہ صادر نہ بھی ہوتا، یہ تین شخصیات کا ایمان یا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے حق میں بطور دلیل کے ہیں. تو خیر، آپ علیہ الصلوۃ والسلام پہ ابتدا میں ایمان لانے والے یہ مختصر ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے 13 سال مکہ کی سرزمین پہ گزارے، اور آپ کے اصحاب جو مٹھی بھر جماعت، آئے دن کبھی کسی کو ستایا جا رہا ہے، کبھی کسی کو تنگ کیا جا رہا ہے، کبھی کسی کو تنگ کیا جا رہا ہے. مکہ والوں کے تصور میں بھی نہیں تھا کہ ہمارے ساتھ کچھ ہونے والا ہے، یا ہم سے مکہ خالی کروا دیا جائے گا. آخر ایک وقت آیا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا مکہ چھوڑیں، مدینہ طیبہ چلے جائیں. اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر مدینہ، جو ہجرت کا سفر کہلاتا ہے، یہ پہلی کتابوں میں یہود نے پڑھ رکھا تھا. عیسائی سمجھتے تھے آپ علیہ الصلوۃ والسلام آخری پیغمبر، ان کا جائے ہجرت مدینہ منورہ ہوگا. مدینہ منورہ میں یہود کا راج تھا، تجارت کی منڈی پہ ان کا قبضہ تھا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ طیبہ تشریف لائے تو ٹھیک 7 ہجری میں یہود کو وہاں سے نکلنا پڑا. پھر 7 میں خیبر فتح ہوا، یعنی پہلے مدینہ فتح ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لائے یہود کو لانے پڑ گئے. مدینہ کے فتح ہونے کے بعد پھر 7 میں خیبر فتح ہوا، 8 میں مکہ فتح ہوا، مکہ فتح ہونے کے بعد ساتھ ہی طائف فتح ہوا، طائف فتح ہونے کے بعد ساتھ ہی گویا کہ اوطاس فتح ہوا. تو اس طرح فتوحات کا دروازہ کھلا، حتیٰ کہ سارے عرب پہ اسلام کا جھنڈا لہرانے لگا. تو یہ کفر کی چادر لپڑتی چلی گئی اور اسلام کی چادر پھیلتی چلی گئی. یہ ہے معنی اس آیت کا، افلا یرون اننا نأتی الارض ننقصها من اطرافها، کیا نہیں وہ دیکھ رہے کہ ہمارے زمین کو کم کرتے اس کے اطراف سے؟ افہم الغالبون، کیا وہ غالب آنے والے ہیں؟ گویا مدینہ فتح ہوا، خیبر فتح ہوا، مکہ فتح ہوا، طائف فتح ہوا، اوطاس فتح ہوا، نجران فتح ہوا، عرب کی سرزمین پہ جناب علم اسلام بلند ہوا. افلا یرون اننا نأتی الارض ننقصها من اطرافها افہم الغالبون،
کیا ابو غالب آنے والے؟ قل کہہ دیجیے انما انذرکم بالوحی، بے شک میں ڈراتا ہوں تم کو ساتھ وحی کے. ولا يسمع الصم الدعاء، اور نہیں سنتے بہرے پکار جبکہ ان کو ڈرایا جائے. پھر آہستہ آہستہ فتوحات کے دروازے کھلے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے جانے کے بعد حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ ان کے ہاتھ پہ کچھ فتوحات ہوئیں، گویا یہ 9 لاکھ مربع میل، پھر 13 لاکھ مربع میل، پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانہ میں یہ سارا ایران افغانستان فتح ہوا، 22 لاکھ مربع میل تک فتوحات ہوئیں، پھر عثمان ذی النورین رضی اللہ عنہ کے زمانے میں قبرص وغیرہ فتح ہوا، 44 لاکھ مربع میل تک یہ فتوحات ہو گئیں. حضرت علی المرتضی رضی اللہ عنہ کا دور خلافت، مسلمانوں کی آپس میں جنگیں شروع ہو گئیں، مسلمان آگے نہ بڑھ سکے. پھر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے زمانہ میں فتوحات کا دروازہ کھلا، یہ 65 لاکھ مربع میل تک چلا گیا. افلا یرون اننا نأتی الارض ننقصها من اطرافها افهم الغالبون، قل کہہ دی انما انذرکم، بے شک میں ڈراتا ہوں تم کو ساتھ وحی کے، نہیں سنتے بہرے پکار جبکہ ان کو ڈرایا جائے. ولئن مستهم نفع، البتہ اگر پہنچے ان کو جھونکا، من عذاب ربک، تیرے رب کے عذاب کا، البتہ ضرور کہیں گے یا ویلنا، افسوس ہم پہ، انا کنا ظالمین، ہم ظالم تھے، ہم نے اپنی جانوں پہ ظلم کیا. گویا ہوا کا جھونکا صرف ایک لگے گا تو فوراً وہ اپنے قصور کا اعتراف کریں گے، ظلم کا اعتراف کریں گے، ہم ظالم تھے. ونضع الموازین القسط لیوم القیامہ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم رکھیں گے ترازو انصاف کا قیامت کے دن. المیزان حق، فرما میزان حق ہے، الصراط حق، قل صراط بھی حق ہے، الجنت حق، جنت بھی حق ہے، النار حق، دوزخ بھی حق ہے، یہ ساری چیزیں حقیقت ہیں. میزان لگے گا، ترازو لگے گا، ترازو پہ اعمال تلیں گے، دو طبقات کے اعمال نہیں تلیں گے. ایک وہ پکے مسلمان جن کی نیکی نیکیاں ہوں گی، ان کے اعمال نہیں تلیں گے. بخاری شریف کی روایت میں وہ 70,000 کی تعداد میں ہے، کتنے کتنے 70,000 کی تعداد میں ہیں جن کے اعمال نہیں تلیں گے، اور ایک روایت میں ہے کہ 70,000 میں سے ہر ہزار کے ساتھ 70,000، ہر ہزار کے ساتھ 70,000 ان کے اعمال نہیں تلیں گے. عمر شیخ رحیم اللہ یہ روایت نقل کرتے ہیں بخاری شریف کی، کہ بخاری شریف کے حوالے سے اس طبقے کے اعمال نہیں تلیں گے، اور یہ بہت بڑی تعداد ہے. کیا تعداد؟ 70,000. ہاں، دوسری بات ہے کہ 70,000 میں سے ہر فرد کے ساتھ 70,000، 70,000 کے اعمال نہیں تلیں گے، اور دوسرا ہے کہ 70,000 میں سے ہر آدمی کے ساتھ 70,000 ہوں گے. کہتے ہیں یہ بڑی تعداد بن جاتی ہے جن کا حساب و کتاب نہیں ہوگا، بلکہ پھر ایک روایت میں الفاظ ہیں پھر دو بک بھی اللہ بھر کر جنت میں داخل کریں گے. اللہ کے بک تو پھر بک ہوں گے نا، ہوں گے. تو بہرحال ایک وہ طبقہ ہے جو پکے مشرک اور کافر ہوں گے، ان کے اعمال نہیں تلیں گے. پکے مؤمنین کے اعمال نہیں تلیں گے، اور جو مشرک اور کافر ان کے اعمال نہیں تلیں گے، اور جن کے ملے جلے اعمال ہیں ان کے اعمال تلیں گے، ان کو ترازو پہ لایا جائے گا. یہاں پر بعض زندیق لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ جی اعمال کیسے تلیں گے، وہ کہتے ہیں کہ اعمال تو تلتے ہیں اس چیز یہ تلنے والی چیز کو ہوتی ہے تو وہ تلتی ہے، وجود اگر کسی کا ہوتا ہے تو وہ میزان پہ لایا جاتا ہے، یہ جو بول ہیں ہمارے اقوال یہ کیسے تلیں گے. تو حدیث میں ذکر ہے جب معراج کا سفر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات میں انہوں نے کہا کہ اپنی امت کو میرا سلام کہہ دیں، علیہ وعلا نبی جنا علیہ السلام.
فرمایا میری طرف سے اپنی امت کو سلام کہہ دیں اور کہیں کہ جنت چٹیل میدان ہے، وہاں سے اپنے محلات کا باغات کا انتظام کر کے آئیں. گویا تم سبحان اللہ کہتے ہو، الحمدللہ کہتے ہو، لا الہ الا اللہ کہتے ہو، اللہ اکبر کہتے ہو، وہاں درخت لگ جاتے ہیں. تو معلوم ہمارے جو اقوال ہیں بظاہر تو یہاں بول ہے، وہاں ان کو جسم ملے گا. لہذا کوئی بعید نہیں، اللہ تبارک تعالیٰ کے ہیں یہ ہمارے اقوال، ہمارے بول. کل کیا کہتے ہیں آراز کی شکل میں ہوں گے، ان کو تولا جائے گا اجسام کی شکل میں، اجسام کی شکل میں ہوں گے، آراز سے اجسام کی شکل میں ہوں گے، اور ان کو ترازو پہ لایا جائے گا، ان کو تولا جائے گا. تو میزان بھی حق ہے، اعمال کا تلنا بھی حق. ونضع الموازین القسط لیوم القیامہ فلا تظلم نفس شیئا، نہیں ظلم کیا جائے گا کسی نفس پہ شیئا کسی بھی چیز کا. وان کان مثقال حبہ من خردل، اگرچہ وہ رائی کے دانے کے برابر ہو. خردل کا معنی ہے رائی، حبہ کا معنی ہے دانہ، مثقال کا معنی ہے برابر. لوگ اچار میں ڈالتے ہیں رائی کے دانے، بالکل باریک باریک ہوتے ہیں، ان کو دیکھ لیں، رائی کا دانہ بہت باریک ہوتا ہے. فرمائے رائی کے دانے کے برابر کیوں نہ کوئی چیز ہو، وہ بھی ہم پیش کریں گے. اتینا بھی ہم لائیں گے اسے، وکفا بنا حاسبین، کافی ہم حساب لینے والے. ولقد آتینا موسیٰ و ہارون الفرقان، البتہ تحقیق ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو اور حضرت ہارون کو فیصلہ کن بات دی. یہ بھی ہے کہ معجزات دی ہے، یہ کتاب دی حق اور باطل کے درمیان میں فرق کرنے والی، وہ ضیاء اور روشنی دی، اور نصیحت دی واسطے متقین کے. متقین کون ہیں؟ اللہ دین یخشون ربہم، وہ لوگ ہیں جو ڈرتے ہیں اپنے رب سے بالغیب، بن دیکھے. اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھا، ڈر ہے. جنت نہیں دیکھی، جہنم نہیں دیکھی، ڈر ہے. وہم من الساعات مشفقون، اور وہ قیامت سے ڈرنے والے ہیں. وہذا ذکر مبارکن، اور یہ قرآن کریم برکت والی کتاب ہے. ذکر کے معنی قرآن کریم، انزلنا، ہم نے اس کو اتارا ہے. افانتم لہ منکرون، کیا پس تم اس کے لیے انکار کرنے والے ہو؟ بل متانا ہاؤلاء، بلکہ ہم نے فائدہ دیا ان کو، وآباءہم، اور ان کے آبا اجداد کو. حتی طال علیہم العمر، یہاں تک کہ دراز ہوگی اوپر ان کی عمر. افلا یرون، کیا پس نہیں وہ دیکھتے. اللہ نہ تل ارض ننقصھا، کہ بے شک ہم آ رہے ہیں زمین کو کم کرتے ہوئے. من اطراف، یا اس کے اطراف سے. افہم الغالبون، کیا پس وہ غالب آنے والے ہیں. قل کہہ دیجئے، انما انذرکم بالوحی، بے شک میں ڈراتا ہوں تم کو ساتھ وحی کے. ولا یسمع صم الدعاء، اور نہیں سنتے بہرے پکار. اذا ما ينذرون، جبکہ ان کو ڈرایا جائے. ولا ان مستهم نفعا، اور البتہ اگر پہنچے ان کو جھونکا. من عذاب ربک، تیرے رب کے عذاب کا. لا یقولن یا ویلنا، البتہ ضرور کہیں گے خرابی ہماری. یا ویلنا، افسوس ہم پہ. انا کنا ظالمین، بے شک تھے ہم ظالم. ونضع الموازین القسط لیوم القیامہ، ہم رکھیں گے ترازو انصاف کا قیامت کے دن. فلا تظلم نفس شیئا، نہیں ظلم کیا جائے گا کسی نفس پہ شیئن، کسی چیز کا. وان کان مثقال حبہ، اگرچہ ہو من خردل، رائی کے دانے کے برابر. اتینا بها، ہم لائیں گے اسے. وکفا بنا حاسبین، کافی ہم حساب لینے والے. ولقد آتینا موسیٰ و ہارون الفرقان، البتہ تحقیق ہم نے دی موسیٰ علیہ السلام کو، حضرت ہارون کو. الفرقان، فیصلہ کن بات. وضیاء، اور روشنی. وذکر للمتقین، اور نصیحت واسطے متقین کے. الذین یخشون ربہم، وہ لوگ ڈرتے ہیں اپنے رب سے. بالغیب، بن دیکھے. وہم من الساعۃ مشفقون، اور وہ قیامت سے ڈرنے والے ہیں. وہذا ذکر مبارکن، یہ ہے قرآن کریم برکت والی کتاب. انزلناہ، ہم نے اتارا اس کو. افانتم لہ منکرون، کیا پس تم اس کے لیے انکار کرنے والے ہو؟